السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں، ویلکم مرحبا بكم للجميع۔ ہمارا چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کے نیچے دائیں جانب سرخ بٹن ہے اس کو کلک کریں، اور ابھی ہم انشاءاللہ سورۃ الفلق تجوید کے ساتھ پڑھیں گے۔ آئیے سٹارٹ کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل أعوذ برب الفلق، برب الفلق۔ وقف کی صورت میں قلقلہ کریں گے، ٹھیک ہے، حروف قلقلہ میں سے ہے۔ برب الفلق، برب الفلق، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الفلق، من شر إخفاء ہے نون ساکن میں، اس لیے کہ نون ساکن کے بعد شین حروف إخفاء میں سے ہے، ٹھیک ہے، اور را کو باریک پڑھیں گے اس لیے کہ را کے نیچے زیر ہے۔ من شر ما خلق، وقف کی صورت میں قلقلہ کریں گے۔ من شر ما خلق، ومن شر غاسق، یہاں اظہار کریں گے اس لیے کہ تنوین کے بعد حروف حلقیہ میں سے حمزہ ہے۔ ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات، را کو باریک پڑھیں گے، شر النفاثات، ومن شر النفاثات، في العقد، دال حروف قلقلہ میں سے ہے تو وقف کی صورت میں قلقلہ کریں گے۔ في العقد، ومن شر النفاثات في العقد، good، ومن شر حاسد
ومن شر حاسد حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد صدق الله العظيم. جزاك الله خيرا. دیکھنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے, سبسکرائب کرنا مت بھولیے, اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے. جزاک اللہ احسن الجزاء. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.